तालीमी इदारे सितंबर के पहले हफ्ते से खोलने पर इत्तेफाक, SOPs पर सख्ती के साथ अमल दरामद किया जाएगा। बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में अहम फैसले, नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर फैसलों का जायजा लेगा। ज़राए के मुताबिक 1 सितंबर से पहले मज़ीद 2 इजलास होंगे। कोरोना के पेश नज़र तारीखों में रद्दोबदल किया जा सकता है। ईद कुर्बान की आमद, डिवीजन भर में 33 मवेशी मंडियां लगाई जाएंगी। फैसलाबाद में 4 मंडियों का इजाफा करके सेल पॉइंट्स 15 कर दिए गए। जंग में 8, चिन्योट में 6 और टोबा में 4 मवेशी मंडियां लगाने का फैसला। AC कमालिया की ज़रिए सदारत मवेशी मंडी का जायजा। कोरोना के पेश नज़र बच्चों और बुजुर्गों का दाखिला बंद। UC सेक्रेटरीज को आलाइशें तलब करने की जगह का तयन करने की हिदायत। कमिश्नर फैसलाबाद की ज़रिए सदारत मवेशी मंडियों के कयाम का सिलसिले में जायजा इजलास। RPO राजा रिफत मुख्तार, DC मोहम्मद अली समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। डिवीजन भर में 29 मवेशी मंडियां शहरी हदूद से बाहर लगाई जाएंगी। डिवीजनल कमिश्नर कहते हैं माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुर्बानी के जानवर शहरी हदूद में लाने पर पाबंदी होगी। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की मुबैना नाअहली, 3,500 सैनिटरी वर्कर्स की तनख्वाहों का मामला संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार कर लिया। जून की तनख्वाहें अदा न हो सकी, मुलाजमीन का घर चलाना मुश्किल। FWMC वर्कशॉप की बिजली 10 रोज से मुनक़ता, गाड़ियों का मुरम्मती काम ताखीर का शिकार होने लगा। मानसून में मुमकिना सैलाबी सूरत-ए-हाल से निमटने के लिए वासा फैसलाबाद की तैयारियां जारी। कमिश्नर इशरत अली और DC मोहम्मद अली ने सफाई मुहिम और मशीनरी का जायजा लिया। बारिश में अमले को मुतहरिक रखने का हुक्म दिया। पेस्को चीफ शफीकुल हसन का मानसून के पेश नजर इंतजामात का जायजा। बारिशों में बिजली की बिला तातुल फराहमी के लिए मनसूबाबंदी की जाए। फर्स्ट सर्कल अफसरान को ऑपरेशन टीमें तैयार रखने की हिदायत की। महकमे रेलवे ने फैसलाबाद में ड्राईपोर्ट फाटक बंद कर दिया। एक्सपोर्टर्स 42,23,000 रुपए अदा न कर सके। फाटक बंद होने से शहरी भी परेशान। धनोला, झुमरा और मिल्लत टाउन की ट्रैफिक मुतासिर। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद में अमराज कल्ब के मरीज रुल गए। इको और ETT मशीन गैर फाल। मरीज FIC जाने लगे। इको कार्डिक टेस्ट के लिए डॉक्टर मौजूद नहीं। MS का मौक़िफ़। रिटायर्ड प्रोफेसर डॉक्टर असलम की खिदमात हासिल कर ली। लाल टमाटर के दुगने तिगने दाम, कीमत होश उड़ाने लगी। टमाटर हंडिया का लाजमी जुज्व। फैसलाबाद में 100, झंग और टोबा में 120 तो बवाना में 180 रुपए किलो तक बिकने लगा। प्याज 54 से बढ़कर 88, आलू 44 से 78 रुपए, हरी मिर्च 48 से 78 रुपए, लीमू 200 रुपए किलो, अदरक लहसुन भी पहुंच से दूर। अवाम बढ़ती महंगाई पर सटपटा उठी। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने मुनाफाखोरों के आगे घुटने टेक दिए। ईद उल अजहा की आमद पर यूटिलिटी स्टोर पर अशिया के दाम बढ़ गए। लाल मिर्च और नमक समेत इलायची की कीमतों में इजाफा। 200 ग्राम लाल मिर्च की कीमत में 20 रुपए का इजाफा। कीमत 195 रुपए मुकर्रर कर दी गई। 15 ग्राम सब्ज इलायची 30 रुपए महंगी, 130 रुपए कर दी गई। फैसलाबाद की बायो सेफ्टी लेवल 3 लैब में कोरोना सैंपलिंग का अमल रुक गया। 350 टेस्ट ज़ेरे इल्तिवा। लेबॉर्ट्री इंतजामिया के मुताबिक तमाम मशीनें ठीक हैं। दर्जा हरारत बढ़ने पर काम रोका। जल्द सूरत-ए-हाल बेहतर बना ली जाएगी। कमिश्नर इशरत अली और RPO फैसलाबाद रिफत मुख्तार राजा का दौरा चिन्योट। मुख्तलिफ मकातब फिक्र के उलमाए इकराम से मुहर्रम उल हराम और दीगर अहम मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। DC मोहम्मद रियाज और DPO सईद हसनैन हैदर भी मौजूद थे। DIG जेल खानाजात सईदुल्लाह गोंदल का डिस्ट्रिक्ट जेल टोबा का सिक्योरिटी जायजा। कैदियों की अहले खाना से मुलाकात के दौरान SOPs पर अमल दरामद चेक किया। जेल इंतजामिया को मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की हिदायत की। IG पंजाब की हिदायत पर पुलिस एहलकारों में तफ्तीशी बिल तकसीम करने का सिलसिला जारी।
جنگ میں ڈی پی او ڈاکٹر غیاث گل نے 10 لاکھ روپے سے زائد کے چیک تقسیم کیے۔ سنیوٹ کے کسانوں کا شوگر ملز مافیا کے خلاف احتجاج، گنے کی 60 کروڑ روپے سے زائد ادائیگیاں نہ ہوئی، بجلی، کھاد، ٹیوب ویل اور زرعی آلات پر سبسڈی ختم کرنے کی بھی مذمت، ضلعی صدر چودھری سہراب نے پالیسیز کسان دشمن قرار دے دی۔ تحصیل اسپتال شورکوٹ آنے والے مریضوں کے لیے مزید سہولیات، پنجاب حکومت کی جانب سے فراہم کردہ 100 کے قریب بیڈز لگا دیے گئے۔ ایم ایس ڈاکٹر غلام رسول شاہد مریضوں کی مشکلات میں کمی کے لیے پرامید۔ نجی اسکول اساتذہ کے ساتھ زیادتی برداشت نہیں کی جائے گی، لاک ڈاؤن کے دوران ٹیچرز کو نکالنے والے پرائیویٹ اسکولوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کا ٹویٹ، اساتذہ کو نوکری سے نکالنے پر سی ای او ایجوکیشن کو شکایت کرنے کی تلقین۔ کمپیوٹر ٹیچرز کا ٹیکنیکل الاؤنس اور سروس اسٹرکچر کا مطالبہ، ایس ایس ایز کی غیر مشروط مستقلی اور اسکیل پروموشن شامل۔ پنجاب گورنمنٹ اسکولز ایسوسی ایشن آف کمپیوٹر ٹیچرز نے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھ دیا، مطالبات منظور نہ ہونے پر 14 جولائی کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر کے باہر احتجاج کا اعلان۔ سیلز ٹیکس ریفنڈز کلیم کے لیے اسٹاک کی تمام تفصیلات جمع کرانا لازم، ٹیکس گزار مالی سال 2019-20 کی پہلی ششماہی کی تفصیلات جمع کرائیں گے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے 31 جولائی تک کا وقت دے دیا۔ منٹ گمری بازار فیصل آباد کے تاجوں کا لاک ڈاؤن مکمل ختم کرنے کا مطالبہ، جمعے کی چھٹی بحال کی جائے، اس دن گاہک بازار کم آتے ہیں، تاجوں نے نیا مطالبہ بھی پیش کر دیا، انتظامیہ سے ساتھ دینے کی اپیل۔ گوجرا کا پینسا روڈ گندے پانی کی زد میں، کروڑوں روپے سے تعمیر کارپیٹڈ روڈ خراب ہونے کا خدشہ، دکانوں کے سامنے پانی جمع ہونے سے دکانداری متاثر، جھنگ کو ٹوبہ سے ملانے والی مرکزی شاہراہ گندے پانی میں ڈوب گئی، پیسکو گریڈ اسٹیشن کے گرد بھی پانی جمع، ادھر رجوا سادات کے گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کی نئی دیوار بارش کی نظر، 62 افراد نے کام رکوا دیا، کھائی پور نہ ہونے سے بنیادیں کھوکھلی ہونے لگی۔ مرمت کے نام پر بجلی کی بندش، شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ بوال جان، گوشیانہ میں 4 دن سے مسلسل 8 گھنٹے بجلی بند رہنا معمول بن گیا، فیصل آباد مندر گلی نمبر 2 اور 3 میں بھی بجلی کی آنکھ مچولی، جبکہ ٹرانسفارمر اوور لوڈ کی درخواستیں دینے والے صارفین کی سنی گئی، فیسٹو فرسٹ سرکل کو 200 kV کے 73 ٹرانسفارمرز فراہم کر دیے گئے۔ سنیوٹ ماہ جون میں ایمرجنسی ہیلپ لائن پکار 15 کو 28,285 کالز موصول ہوئیں، جبکہ ہزاروں جھوٹی اور غیر متعلقہ کالز رپورٹس، دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر 200 سے زائد کالز پر کارروائی بھی کی گئی۔ چاقو چھری کے بعد پسٹل کا دور بھی ہوا پرانا، فیصل آباد میں ڈاکو کلیشنکوف کے زور پر ڈکیتیاں کرنے لگے، جنگ روڈ پر الیکٹرانک شاپ سے 8 لاکھ روپے، 4 موبائل فونز لوٹ لیے، لائسنسی اسلحہ بھی ساتھ لے گئے، ڈکیتی کی سی سی ٹی وی فوٹیج سٹی 41 کو موصول۔ ڈی پی او ٹوبہ رانا عمر فاروق کا تھانہ راجانہ کا دورہ، ریکارڈ کی پڑتال، فرنٹ ڈیسک پر ڈیٹا انٹری چیک کی، سائلین سے مسائل جانے، افسران کو جلد حل کے احکامات۔ مرکزی جماعت اہل سنت و مرکزی امیر جماعت الصالحین پاکستان صاحبزادہ پیر خالد سلطان کے والد کی نماز جنازہ جنگ میں دربار سلطان باہو پر ادا، سربراہ اصلاحی جماعت سلطان احمد علی، پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی رہنما پیر آغا طارق گیلانی کی شرکت، الحاج صاحبزادہ غلام میرا کافی عرصے سے علیل تھے۔ عالمی سطح پر کرکٹ بحال، ڈومیسٹک کرکٹ پر اب بھی روک، کھیل اور کھلاڑی کا رشتہ قائم رہنا ضروری ہے، ایس او پیز کے تحت کھیلوں کی سرگرمیاں بحال کی جائیں، کھلاڑیوں کی اپیل۔ پنجاب حکومت اور سوشل ویلفیئر کی جانب سے خصوصی افراد کی امداد، فیصل آباد کے 66 افراد میں 13 لاکھ روپے تقسیم کر دیے گئے، ڈپٹی ڈائریکٹر خالد بشیر مزید 14 لاکھ روپے مہیا کرنے کے لیے پرعزم۔
اور پیٹرول خرچ ہوگا اور نہ ہی سی این جی کی لمبی قطاروں میں لگنے کی ضرورت ہے۔ ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہوگا اور نہ ہی ٹریفک شور سے پریشانی۔ فیصل آباد چیمبر میں چینی کمپنی نے جلد الیکٹرک رکشہ متعارف کرانے کی خوشخبری سنا دی۔